بھارتی ٹیلی ویژن انڈسٹری کی معروف اداکارہ حنا خان نے کینسر کے مریضوں کی ہمت بڑھانے کے لیے پیغام جاری کر دیا۔ چھاتی کے کینسر کا شکار ہونے والی اداکارہ حنا خان نے اپنے آفیشیل انسٹاگرام ہینڈل کی سٹوری میں جاری کیے گئے پیغام میں کہا کہ میں اپنے اس سفر کے دوران ان تمام بہادر خواتین اور مردوں کی تعریف کرنا چاہتی ہوں جو میری طرح اس مشکل جنگ سے لڑ رہے ہیں۔ حنا خان نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ میرا سفر ہمت اور حوصلہ افزا ہو تاکہ مجھے دیکھ کر مایوس لوگوں کو ہمت مل سکے اور وہ بھی جیت کے لیے پرعزم ہو سکیں۔ اداکارہ نے تمام مریضوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ یاد رہے کہ ہم تکلیف میں مبتلا ہو سکتے ہیں لیکن ہمیں خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے۔ واضح رہے کہ بھارتی میڈیا کے مطابق گزشتہ کچھ دنوں سے سوشل میڈیا پر یہ افواہیں سامنے آ رہی تھیں کہ اداکارہ حنا خان کینسر کا شکار ہو گئی ہیں، جس پر ان کے مداح تشویش میں مبتلا ہو گئے تھے۔ مداح چاہ رہے تھے کہ حنا خان خود منظر عام پر آ کر اس خبر کی تصدیق یا تردید کریں، تاہم اداکارہ نے 28 جون کو اپنے انسٹاگرام پوسٹ میں خبر کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ وہ چھاتی کے کینسر کا شکار ہو گئی ہیں۔ حنا خان کا کہنا تھا کہ ان کا علاج شروع ہو گیا ہے اور وہ سب کو یقین دلانا چاہتی ہیں کہ وہ اپنی فیملی کے سپورٹ، ہمت اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس موذی مرض پر قابو پا لیں گی۔